شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. آپ تمامی مسجد کے ذمہ داران اور تمام مصلیان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا. ظاہر سی بات ہے ایک مؤذن کو یا ایک امام کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ نماز کے وقت میں لوگ موجود ہوں. شاید ہماری بات سے آپ موافقت کر رہے ہیں, آپ یہ چاہتے ہو کہ آپ اذان دیں تو سب موجود آ جائیں مسجد کے, ہماری بھی یہی خواہش ہوگی, بس اس کے علاوہ کوئی خواہش کہ وقت پر سب لوگ مسجد میں موجود رہیں جماعت کے ساتھ تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز ادا کریں, بڑی خوشی ہوگی. اور واللہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کے کہتا ہوں سب کے لیے میں دعا کرتا ہوں. آپ لوگوں کو شاید علم نہیں, آپ سمجھ رہے ہیں مجھ صاحب صرف پڑھ کے چلے جا رہے ہیں, نہیں, اللہ کے گھر میں بیٹھ کے بتا رہا ہوں آپ سب کے لیے میں دعا کرتا ہوں, سب کی ہدایت کے لیے, اپنے آپ کی ہدایت کے لیے اور آپ کی مغفرت کے لیے, اپنی مغفرت کے لیے, آپ کی بھی توفیق کے لیے, اپنی ذات کی توفیق کے لیے میں ہمیشہ اللہ سے دعا کرتا ہوں. اور میں اللہ سے اس بات کا سوال بھی کرتا ہوں کہ اللہ میری دعاؤں کو قبول کرنا ہے اور ہم سب کو اللہ رب العالمین کی صراط مستقیم پر چلائے, ہم سب کو اللہ رب العالمین پوری زندگی نمازوں کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے. تو آپ کے اعتبار سے پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے میرا ساتھ دیا. اللہ ہم سب کی نیکیوں کو, ہم سب کے روزوں کو, ہم سب کی تراویح کو اللہ رب العالمین قبول فرمائے. اور اس سے کہیں زیادہ شکر گزار میں خواتین کا, الحمدللہ پہلے دن سے خواتین کا جذبہ دیکھیں, مردوں سے کہیں زیادہ جذبہ خواتین کے اندر تھا. الحمدللہ جگہ کم پڑ رہی تھی تو اس جگہ کو اور وسیع کیا گیا, مشاہدہ کیا گیا, اس کے باوجود بھی چند لوگوں نے ان کو بتلایا کہ شاید چند خواتین پھر بھی واپس جا رہے ہیں. الحمدللہ اللہ خواتین کو اور حوصلہ دے, جذبہ دے, نیکیوں میں آگے بڑھنے کی توفیق دے. پہلے دن سے خواتین کی تعداد کے خیال سے مردوں سے تعداد تھی, پہلے دن سے الحمدللہ یہ اس مسجد کی خوبی ہے. دوسری مساجد میں کیا ہوتا ہے مرد حضرات زیادہ ہوتے ہیں, لیکن الحمدللہ مسجد اہل حدیث کولڈ گیٹ کا مسئلہ اس کے برعکس ہے کہ خواتین کی تعداد جو ان کا مخصوص حصہ ہے وہ تو بڑا ہی رہتا ہمیشہ, لیکن اس کے پیچھے پورا سہن خواتین سے بھر جاتا ہے الحمدللہ. اللہ خواتین کو اور جذبہ دے, ان کی نیکیوں کو, ان کی عبادتوں کو قبول فرمائے. چند نصیحتیں یا چند باتیں میں آپ کے سامنے کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. حضرت گرامی لیلۃ القدر کی اہمیت کیا ہے, فضیلت کیا ہے, اس کے متعلق آپ سماعت فرما چکے ہیں. اور آج کی جو رات ہے میرے بھائی 27ویں رات, یہ رات سب سے اہم رات ہے, کیونکہ 27ویں جو رات ہوتی ہے, اب دیکھیں الحمدللہ یہ حدیث مساجد کا ایک خاصہ ہے کہ وہ 5 لاکھ راتوں کو جانتے ہیں, 5 لاکھ راتوں میں عبادت کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ایسی مساجد ہیں جس میں 10 راتوں کو بھی جانتے ہیں اہل حدیث مساجد. یہ اہل حدیث کیا ہے, اہل حدیثوں کی خصوصیت ہے, ان کا امتیاز ہے, ان کی پہچان ہے. یہ اور بات کی بات جب آتے ہیں صرف 27ویں کو جاتے ہیں, ایسا لگتا ہے اللہ نے ان کو وحی کر دی, ان کو بتلا دیا 27ویں کو لیلۃ القدر ہوتی ہے, حالانکہ لیلۃ القدر منتقل ہوتی رہتی ہے, کبھی 20 کو آ جاتی, کبھی 23 کو آتی, کبھی 25 کو, کبھی 27ویں ہوتی. جیسا کہ اس سے پہلے ہم نے 10 آپ کے سامنے دیا, آپ کے سامنے بات رکھی, 21ویں کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں داخلات ہوئی ہے, لیلۃ القدر ہوئی ہے. اور 23ویں کے متعلق تو ہم نے بے شمار صحابہ تابعین اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آثار نقل کیے کہ 23ویں رات کو کئی مرتبہ لیلۃ القدر ہوئی ہے, 25ویں کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے لیلۃ القدر آپ کے زمانے میں, لیکن سب سے زیادہ لیلۃ
چندر واقع ہونے کی امید اگر کسی رات میں ہے تو ستائیسویں رات ہو, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی وہ رات ہے ستائیسویں رات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز سے لے کر فجر تک مسلسل تراویح پڑھائی, عشاء بعد آپ کھڑے ہوئے تراویح پڑھانے, پورے صحابہ کا جب میں غفیر تھا, پورے صحابہ صاحب یار بچے چھوٹے بڑے مرد خواتین سب جگہ نہیں تھی مسجد نبوی میں, عشاء کے بعد آپ نے شروع کی تراویح اور فجر میں جا کے ختم کی. صحابہ اسی رات کے بارے میں کہتے ہیں ہم درد ہے کہ لگتا آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی نہیں کھانے دیں گے, یہیں سے فجر پڑھ کے نکلیں گے. اتنی لمبی آپ نے تراویح پڑھائی تھی یہی رات ستائیسویں رات, اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے معاویہ بن ابی سفیان کہتے ہیں لیلۃ القدر لیلۃ 27, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیلۃ القدر 27 رات کو ہوتی ہے, لیلۃ القدر 27 رات کو ہوتی, بلکہ ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ یہ قسم کھاتے تھے, کہتے تھے والله انی لاعلم, اللہ کی قسم میں جانتا ہوں, میں جانتا ہوں لیلۃ القدر کون سی رات ہے, اور کہتے ہیں جس رات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو تراویح پڑھنے کا حکم دیا تھا وہ 27 رات تھی. بلکہ ایک اثر آتا ہے, عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سارے صحابہ کو ایک مرتبہ جمع کیا, روانی سارے صحابہ کو جمع کیا, سب سے پوچھا لیلۃ القدر کی رات کون سی ہو سکتی ہے, تو سارے صحابہ نے کہا کہ وہ آخری عشرے میں ہوتی ہے. اس کے بعد عبداللہ بن عباس سے کہا ہے, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے عمر بن الخطاب سے فرمایا انی لاعلم او انی لاظن ای لیلۃ القدر, اللہ کی قسم اے امیر المومنین میں جانتا ہوں کون سی رات لیلۃ القدر کی ہوتی ہے, مجھے معلوم ہے اور ظن غالب میرا یہ ہے. حضرت عمر نے کہا باقی وہ لیلۃ دنیا کون سی ہے بابا, تو آپ نے کہا سامعۃ تمطر او سامعۃ تمطر من العشر الاواخر, آج 27 اکثر علماء کا نظریہ کہ 27 رات کو لیلۃ القدر ہونے کا زیادہ چانس ہوگا, اسی وجہ سے آپ دیکھیں سارے ممالک کے لوگ 27 رات کو آج ہی بڑی رات ہے, آج تو کیا بولتے ہیں بڑی رات, کس کو معلوم ہے بڑی رات ہے, ہاں یہ بات ہے کہ زیادہ امکان اور چانس ہے آج لیلۃ القدر ہونے کا, لیکن یقین کے ساتھ کہہ دینا نہیں یہی بڑی رات ہے اور بقیہ 23 25 21 29 سب چھوٹی رات, ہو سکتا ہے اسی رات میں لیلۃ القدر ہو. حدیث کے اندر تو یہاں تک آتا ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہا تحروا لیلۃ القدر فی آخر لیلۃ من رمضان, اور ایک روایت میں ہے التمسوا لیلۃ القدر فی آخر لیلۃ من رمضان, لیلۃ القدر کو رمضان کی آخری رات میں تلاش کرو, یہ بھی صلی اللہ علیہ وسلم کا. کوئی نہیں کہہ سکتا کہ بڑی رات 27 ہی صرف ہوگی اور بقیہ کوئی رات نہیں, کوئی بھی تاخرات میں لیلۃ القدر ہو سکتی ہے, البتہ 27 رات کے بارے میں زیادہ چانس. ایک اور بات یہ کہ الحمدللہ اللہ کے فضل سے اللہ کی توفیق سے قرآن کریم ہمارا آج ختم ہو گیا ہے, قرآن کریم الحمدللہ ختم ہوا ہے, بڑے وہ خوش نصیب وہ مصلح افراد ہیں وہ مرد و خواتین ہیں جنہوں نے مکمل امام کے ساتھ نماز پڑھی ہے, پورا قرآن جن کو سننے کا شرف حاصل ہوا, بڑے خوش نصیب ہیں. شیخ ابن باز رحمہ اللہ کا فتویٰ ہے کہ جس طرح پڑھنے والے کو ہر ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں, اسی طرح سننے والے کو بھی ہر ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. اب اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے امام ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں قرآن کریم میں حروف کی تعداد 320,015, اتنے حروف ہیں قرآن کریم میں 320,000, اور بعض اہل علم نے 30,000 کہا ہے 15, 320,000 یا 30,015 حروف ہیں. اب اس کو 10 سے اگر ڈیوائیڈ کریں کتنا ہو جائے, 300,000 کا مطلب 30,000, 20,000 کا مطلب 2,000,000, گویا کہ 32,01,500 نیکیاں جس نے پورا قرآن کریم پڑھا ہے یا جس نے پورا قرآن کریم سنا ہے اس رمضان میں, وہ یہ سمجھ لے کم سے کم یہ ہے, کم سے کم 32,05,100 نیکیاں, 32 لاکھ
5,100 नेकियां वो अपने नामे आमाल में जमा कर लिया है। सोचिए कितने शमशीन हो, और जिन्होंने नहीं सुना वो अल्लाह से तौहीद मांगे बस, और कुछ नहीं कर सकते, अल्लाह से तौहीद मांगे। हाजिरी निगरानी आखिरी रात है और हमारा आखिरी रमजान का दर्स भी, फिर जिंदगी रही तो इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अल्लाह हम सबको नेकियों पर जिंदा रखे। हाजिरी निगरानी एक चीज मैं सिर्फ बयान करना चाहूंगा आखिरी दर्स के मुताबिक, रमजान का भी इख्तिताम है, रमजान भी बिल्कुल करीब करीब खत्म होने वाला, आजकल में खत्म हो जाएगा रमजान। ऐसी हालात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सुन्नत की तरफ हमारे रहनुमाई की कि इबादत के इख्तिताम पर और इबादत के दिन पर हमें क्या करना चाहिए। अब कोई भी शरीयत मुतहरा की इबादत उठा कर देख लें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत हमको मिलती है, वो सुन्नत क्या है? इस्तग़फ़ार करना, इस्तग़फ़ार, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगना, अल्लाह की जनाब में तौबा करना। मेरे भाइयों इस्तग़फ़ार की क्या अहमियत है, क्या फ़ज़ीलत है, आप बारह सुनते रहते हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, तूबा लिमन वजद फी सहीफति इस्तग़फारन कबीरा, उस शख्स के लिए जन्नत में तूबा नामी दरख्त है जो अपने नामे अमाल में कसरत से इस्तग़फार पाएगा, यानी जो हद से ज्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन से इस्तग़फार करता है उसके लिए जन्नत की बशारत सुनाएगी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा, अत्ताइबु मिनद्दंबि कमन ला दंबला, अपने गुनाहों से तौबा करने वाला शख्स ऐसे ही है जैसे उसके नामे अमाल में गुनाह ही। लिहाजा इस्तग़फार का यह फायदा कि गुनाह हमारे माफ हो जाते हैं, जन्नत की बशारत सुनाई गई, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना 70 मरतबा या 100 मरतबा एक मजलिस में इस्तग़फार किया। लिहाजा पहली बात तो ये हम सबको कसरत से इस्तग़फार करना चाहिए, अल्लाह की जनाब में तौबा करना चाहिए, क्योंकि हम में से हर एक गुनाहगार है, हम में से हर एक खताकार है, कोई इंसान ऐसा नहीं है जो गुनाहों से बरी है, गुनाहों से महफूज है, चाहे वो मर्द हो या ख्वातीन हो। मेरे भाई आप देखिए शरीयत मुतहरा की हिकमत देखिए कि हर इबादत के इख्तिताम पर इस्तग़फार साबित है। हम लोग नमाज पढ़ते हैं, आप देखें अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, क्या कहते हैं? अल्लाहु अकबर, अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह तेरी जात बहुत अकरम है, तू सबसे बड़ा है, अल्लाह हम तुझसे माफी मांगते हैं, अल्लाह हम तुझसे माफी मांगते हैं, अल्लाह हम तुझसे माफी मांगते हैं। क्यों कहते हैं? हमने तो नमाज पढ़ी है, नमाज पढ़िए, नेकी का काम किया, तो इस्तग़फार क्यों करते हैं? उसकी हिम्मत है मेरे भाइयों, अभी हमने 4 रकात 2 रकात 3 रकात जो भी फर्ज नमाज होती है या सुन्नत के बाद क्यों हम माफी मांगते हैं, अल्लाह से तौबा करते हैं कि अल्लाह जिस तरह तेरी इबादत करनी चाहिए थी, जिस तरह हमको नमाज पढ़ना चाहिए था, अल्लाह हम उस तरह नमाज नहीं पढ़ सके, उस तरह हमारी नमाजें अदा नहीं हो रही है, अल्लाह इन नमाजों के अंदर हमसे जो कमियां कोताहियां और गलतियां हुई है अल्लाह तुझसे माफ मांगते हैं कि जिस तरह तूने नमाज पढ़ने का हुक्म दिया हम उस तरह नमाज नहीं पढ़ पा रहे। और हकीकत है हमारी नमाजें उस तरह नहीं होती, हम नमाज में खड़े होते हैं हमारा जहन इधर उधर गर्दिश करता है, नमाज की रूह खुशू और खुदू है कि दिलो दिमाग आदमी का हावे हो, लेकिन हम नमाज में खड़े होते हैं, नमाज की बेशुमार हमारी सुन्नतें छूट जाती हैं, सब हमारी दुरुस्त नहीं होती है, तनहा नमाज पढ़ते हैं तो रुकू सुजूद हमारे सही नहीं होते हैं, कितने लोग हैं राहुल यदे इस तरह करते हैं, कंधे तक हाथ भी नहीं उठाते, कंधे तक हाथ नहीं उठाते, नकान खिलाओ ऐसे आएंगे, हाथ भी उनका नहीं खुलता, आप देख लीजिए मुशाहदा कर लीजिए, हाथ भी पूरा इस तरह नहीं खुलता है, आते हैं क्या है? कौन सा हद है नबी, कौन सी हदीस से निकला रहा है, किस नबी की ये सुन्नत है इस तरह का? ये अब्दुल्लाह ने कुछ लोग होते हैं हाथ ऐसे, कितनी मरतबा हमने इस बात पर तबीयत की हाथ बांधने का या तो हथेली पे हथेली रख के ऐसा या तो कलाई पे या तो यहां बस, इससे आगे आप पढ़ा ही नहीं सकते, इससे आगे हाथ नहीं बढ़ा सकते, तो ये हद है इससे आगे नहीं, यहां हथेली पे कलाई पे ऐसा बस, उससे आगे आप हाथ नहीं बढ़ा सकते। तो इस तरह की अगर गलतियां हम शुमार करना चाहें
तकरीबन तो 20-25-30 एपिसोड अपने नमाजों के अंदर गलतियां क्या क्या होती हैं, 25 से 30 एपिसोड उसी तरह से हुआ है हर संडे इतवार इतवार मगरिब के दर्स के बाद, मगरिब की नमाज के बाद जो दर्स हुआ हमारा है, इतने सारी गलतियां हमारी नमाजों से होती है। तो हम इस वजह से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह के बाद फौरन करते हैं अल्लाह अकबर अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह, अल्लाह तुझसे माफी मांगते हैं, अल्लाह तुझसे अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं, अल्लाह तुझसे इस्तिगफार करते हैं कि अल्लाह जिस तरह तेरी इबादत करनी चाहिए थी, जिस तरह नमाज पढ़नी चाहिए थी, अल्लाह हमारी नमाजों में कमी हुई है, हमारी नमाजों में कोताही हुई है, हमारी नमाजों में खामियां हैं, अल्लाह जो खामियां हमसे हो गई हैं अल्लाह तू माफ कर दे। तो ये इस्तिगफार की हिम्मत मेरे भाइयों, नमाज खत्म होने पर तरीक की सुन्नत इस्तिगफार है। इसी तरीके से रात की नमाज तहज्जुद जो होती है, कितनी आदिम नमाज है, कितनी फजीलत है उस नमाज की, लेकिन उसके आखिर में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यही है कि आप नमाज तहज्जुद से जब फारिग होते, सलफ सालेहीन सहाबा जब तहज्जुद से फारिग होते तो इस्तिगफार करने बैठ जाते, वल मुस्तगफिरीन बिल असहार, सहर के वक्त में माफी मांगने वाले ये मोमिनीन की सिफात है, नेक बंदों की सिफात। कोई आदमी तो तहज्जुद पढ़ रहा रात में उठ के जब सारी दुनिया सो रही है, ऐसे वक्त में तहज्जुद पढ़ना ये आदमी की मुत्तकी और नेक होने की अलामत है, उसके बावजूद तहज्जुद पढ़ते फिर अल्लाह से माफी मांगी, ये अल्लाह और इबादत हमारे तेरा हक तो ये है कि हम दिन रात तेरी इबादत करें, अल्लाह ने जो 10 मिनट 15 मिनट आधा घंटा रात में निकाला अल्लाह अगर इसमें ये कमी है तो अल्लाह तो हमको माफ कर देना, अल्लाह को हमारी बख्शिश कर देना। इसी तरीके से आप देखिए हम वजू बनाते हैं, वजू के बाद क्या दुआ पढ़ते हैं बताइए, वजू खुद एक इबादत, इतनी अमीर इबादत है कि हाथ धोते हैं तो हाथ के गुनाह छट जाते हैं, चेहरा धोते हैं तो कान आंख नाक मुंह सब के गुनाह चढ़ जाते हैं, पैर धोते हैं पैर के गुनाह चढ़ जाते हैं, सब हमसा करते हैं सर के गुनाह चढ़ जाते हैं, लेकिन फिर भी वजू करने के बाद सुन्नत के मुताबिक भी अगर कोई वजू करता है तो नबी ने दुआ क्या हमको सिखाई है, पहले तौहीद उसके बाद अल्लाहुम्म जअलनी मिनत तौबाबीन, अल्लाह तू मुझे हद से ज्यादा तौबा करने वालों में से बना दे और मुझे माफ कर। दूसरी दुआ है सुभानकल्लाहु व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक, अल्लाह मैं तुझसे माफी मांगता अल्लाह तेरी जहान में मैं तौबा करता। देखिए वजू करने के बाद इबादत खत्म हुई, वजू हमको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्तिगफार करने का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, जैसे इबादत खत्म हो फौरन हम अल्लाह से माफी मांगते। आप देखिए हज कितनी आदिम इबादत है, कितनी आदिम इबादत है, मेरे नबी ने कहा अल हज तहियतु मुमाकाना कौला, अगर सुन्नत के मुताबिक हलाल माल से कोई हज कर ले इखलास के साथ बगैर रियाकारी के तो उसकी जिंदगी से पहले जितने गुनाह उससे पहले होंगे सब माफ हो जाते हैं, जिस तरह इस्लाम लाने से सारे गुनाह मिट जाते हैं, हज भी अगर किसी का कबूल हो गया तो उसके पिछले सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। उसके बावजूद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा तुम माफी हो गए हैं तो अब अनास वस्तगफिरुल्लाह, हज करने के बाद अल्लाह क्या कहा अल्लाह से माफी मांगो, क्योंकि हो सकता है कुछ कमियां आपसे हो गई हो हज में, जुबान का गलत इस्तेमाल हो गया, किसी को आपने धक्का दे दिया हो तवाफ के दौरान सही के दौरान, आपसे किसी को तकलीफ पहुंची हो, कोई सुनना तो छूट गई हो हज के अंदर, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या कहा हज से फारिग हो गया हो अल्लाह से तौबा करो, अल्लाह से तौबा करो अल्लाह से माफी मांगो, अल्लाह के जनाब में गिड़गिड़ाओ कि अल्लाह जो इबादत हमने की है इसमें कमियां जो रह गई अल्लाह तुम्हें माफ करो, तेरा हक सही से अदा नहीं कर पाए। इसी तरीके से आप देखें चाहे वो तिलावत कुरान की मजलिस हो या दस दुरूस की मजलिस हो या इस तरह कुरान की तफसीर की मजलिस हो, कोई भी मजलिस हो, जब मजलिस खत्म हो जाए तो नबी ने क्या कहा, नबी ने कौन सी दुआ पढ़ने का हुक्म दिया, इख्तिताम मजलिस की दुआ क्या है, सुभानकल्लाह व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक, अल्लाह तेरा जिक्र हम जो बैठ कर कर रहे थे, तेरे कुरान को सुन रहे थे, तेरे कुरान को समझ रहे थे, तेरे कुरान को समझने की कोशिश कर रहे थे, अल्लाह ये तेरा कलाम जो सुन रहे थे इसमें हमसे कोताहियां खामियां हुई है, कोई बेअदबी हुई है कुरान सुनने में, हज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने में हमसे कोई बेअदबी हुई है, हां कुरान पढ़ा जा रहा है लोग चीखो पुकार कर रहे ये बेअदबी है कुरान की, तो अल्लाह जब हम इस्तिगफार का क्या है मजलिस का इख्तिताम होता है मजलिस खत्म होती है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिगफार करने का हुक्म दिया और उसका फायदा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि उस मजलिस में अगर तुमसे कोई लगो काम हो गया हो कोई गलत काम हो गया हो तो मजलिस से उठने से पहले पहले सुभानकल्लाहु व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक,
اللہ تجھ سے معافی مانگتا ہوں, تیرے جناب میں توبہ کرتا ہوں, تو اللہ کے رسول نے کہا اللہ غفر لہ ما کان فی مجلس دار, تو اس مجلس میں جو اسے لغو کامے ہوئی لغو باتیں ہوئی اللہ معاف کر دیتا ہے. حضرت عائشہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بیان کرتی ہیں, کہتی ہیں جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی مجلس سے اٹھتے, ولا ترا قرآن, جب بھی قرآن پڑھنے سے فارغ ہو جاتے, جب بھی کوئی نماز پڑھنے سے فارغ ہو جاتے, تو آپ اخیر میں یہی کلمہ پڑھتے کہ سبحانک اللہ و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت. آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں, قرآن کی تلاوت آپ کی ختم ہوئی, اللہ سے معافی مانگتے تھے, اللہ سے استغفار کرتے, نماز سے فارغ ہوتے اللہ سے استغفار مانگتے, صحابہ کو دین کی تعلیم دیتے, مجلس ختم ہوتی اللہ سے استغفار کرتے تھے. بڑی حکمت ہے میرے بھائی, کیونکہ جو کمیاں رہ جاتی ہیں, جو خامیاں رہ جاتی ہیں, اس میں کیا ہے, آدمی کو استغفار کرنے کا اللہ رب العالمین نے حکم دیا. بلکہ آپ دیکھیں زندگی کا جو اختتام ہو, آدمی کے بڑھاپے کی حالت میں پہنچ جائے, عمر دراز ہو جائے, آخری وقت اس کا آپ پہنچے, تو ایسی حالت میں ایک آدمی پر سب سے اہم چیز جو لاگو ہوتی ہے وہ استغفار. آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مرض الموت, آپ کی زندگی کا آخری وقت آ گیا تھا, مرض الموت سے پہلے ہی اللہ رب العالمین کو علم تھا کہ نبی کی عمر ختم ہونے والی. آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو روزانہ سو سو مرتبہ ایک ایک مجلس میں استغفار پڑھا کرتے, اس کے باوجود اللہ رب العالمین نے آخری زندگی میں آپ کو کیا حکم دیا؟ اللہ رب العالمین نے حکم دیا اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر. اے نبی اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کرو اور کثرت سے توبہ کرو, اپنے رب سے معافی مانگو. آدمی کی آخری زندگی بلکہ نبی کی آخری زندگی چل گئی, اللہ نے اس چیز کا حکم دیا آخری زندگی میں اللہ سے معافی مانگو, توبہ کرو, کثرت سے اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگو. ہر انسان کو جو بڑھاپے کی حالت میں ہے, کثرت سے دن زندگی کے آخری لمحے میں جو ہے, اس کو اللہ رب العالمین سے کثرت سے معافی مانگنی چاہیے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا ہے. تو ہم اور آپ کیا ہیں, جو ہماری گناہ, ہماری زندگی گناہوں سے لت ہے, گناہوں سے بھری ہوئی میرے بھائیوں, لہذا ہر انسان کو ہمیشہ اللہ رب العالمین سے استغفار کرنا چاہیے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ جب رمضان ختم ہوتا تو سارے جو گورنر تھے آپ کی پوری دنیا میں, جو پہلے دن کی اسلامی حکومت تھی, سب کو ایک خط لکھ کر بھیجتے تھے. کیا بھیجتے تھے؟ وہ کہتے تھے تم رمضان کے اختتام پر ایسے کہو جس طرح آدم نے کہا. آدم علیہ السلام والسلام نے کیا کہا؟ ربنا ظلمنا انفسنا, اے اللہ اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا, ہم نے بہت گناہ کیا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا, اللہ تو اگر ہم کو معاف نہیں کرے گا, ہمارے گناہوں کو نہیں بخشے گا, تو ہم گھاٹا اٹھانے والوں لوگوں میں سے ہو جائیں, ہم خسارہ اٹھانے والے لوگوں میں سے ہو جائیں گے. تم اس طرح کہو جس طرح موسیٰ نے کہا. موسیٰ نے کہا کہا رب اتنی غلط نفسی, اے میرے رب میں اپنے نفس پر بہت ظلم کیا ہے, فاغفر لی, اللہ تو مجھے معاف کر دے. تم لوگ اس طرح کہو جس طرح ذوالنون نے یعنی یونس علیہ السلام نے کہا. یونس علیہ السلام نے کہا لا الہ الا انت سبحانک, اللہ تیرے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں, تو ہی پاک ہے, ہم تو ظالموں میں سے ہیں, گنہگاروں میں سے, اللہ تو ہمیں معاف کر دے. تو یہ پورے گورنروں کو لکھ کر عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ بھیجا کرتے تھے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں الغیبہ تخرب الصیام, غیبت چغل خوری, جھوٹ, گناہ یہ روزے کو پھاڑ دیتے ہیں, روزے کو پھاڑ دیتے ہیں. اور جب آدمی استغفار کرتا ہے, گناہوں سے معافی مانگتا ہے, تو وہ جو پھٹے ہوئے روزے ہوتے ہیں وہ جڑ جاتے ہیں. جس طرح ایک کپڑا پھٹ جاتا ہے تو اس کپڑے کے اوپر ایک دوسرا کپڑا لگا کر پیوند لگا دیا جاتا ہے, تو کپڑا کا پھٹن ختم ہو جاتی ہے. اسی طرح گناہوں کی وجہ سے ہمارے روزے برباد ہو رہے ہوتے ہیں, وہ ہمارے روزے پھٹ جاتے ہیں, تو استغفار اس کو جوڑ دیتے ہیں. ابن المنکثر رحمہ اللہ کہتے تھے الصیام جنۃ من النار ما لم یخلقها, روزہ اس وقت آدمی کے لیے جہنم سے ڈھال بن جائے گا جب وہ اپنے روزے کو نہیں پھاڑے گا. کیسے؟ والکلام السیئ یخلق هذه الجنۃ, یعنی بری بات, گندی بات, جھوٹ, غیبت, چغل خوری, یہ ساری چیزیں روزے کو پھاڑ دیتی ہیں. والاستغفار, اور استغفار ان ساری چیزوں کو, روزے کو صحیح
ظالم کا کہتا ہے اگر کوئی کہتے ہیں کہ فصیامنا هذا يحتاج الى استغفار نافع, ہمارا روزہ استغفار کا محتاج ہے, ہمارا روزہ نیکیوں کا محتاج ہے, ہمارا روزہ دوسرے لوگوں کی دعاؤں کا محتاج ہے, بلکہ سلف صالحین کہتے تھے استغفارنا يحتاج الى استغفار, ہمارا استغفار بھی دوسرے استغفار کا محتاج ہے, کیونکہ ہم ابھی استغفار کرتے ہیں ابھی معافی مانگتے ہیں اللہ سے پھر جا کے گناہ کر لیتے ہیں, تو ہمارے استغفار کو بھی استغفار کی ضرورت ہے, یہ حالت ہماری پاس ہو گئی. میرے بھائیو رمضان کا اختتام, رمضان کا اختتام, ایسی حالات میں آپ جو دو تین دن چار دن بچے ہیں, ان چار دنوں کے اندر تین دنوں کے اندر قسم سے آپ اٹھتے بیٹھتے ربنا ولنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب ما اتوب اليه. اس طرح کی دعائیں آپ کثرت سے پڑھیں, کیونکہ ہم سب کے روزے محفوظ, کوئی ایسا نہیں جس کے روزے محفوظ, کوئی ایسا نہیں جس کے روزے محفوظ نہیں ہو, سب سے کچھ نہ کچھ خطائیں ہوئی ہیں, کچھ کمیاں ہوئی ہیں, کچھ گناہ ہوئے ہیں, کچھ نافرمانی ہوئی ہے, لہذا اب ہمارا روزہ اگر صحیح کرنا چاہتے ہم تو ایسی صورت میں ایک تو زکات الفطر صحیح وقت پر ادا کریں, اور دوسری بات اللہ رب العالمین سے کثرت سے استغفار کریں. میں تو روزانہ جو روزہ ختم ہوتا ہے مغرب سے پہلے پہلے میں اس سے بات شروع کرتا ہوں, کیونکہ روزہ ایک عبادت ختم ہوتی, تو اس دن کے اندر جو روزے میں ہم سے کمیاں کوتاہیاں ہو جاتی ہیں, میں جو مغرب کی نماز پڑھنے آتا ہوں تو استغفار ہی کرتے آتا ہوں, یہاں بیٹھ کر بھی استغفر اللہ پڑھتا, تاکہ یہ جو روزہ ہے وہ صحیح ہو سکے, جو کمیاں کوتاہیاں اس دن ہوئی ہیں وہ روزہ کم سے کم سے ہو سکے. لہٰذا ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اگر روزہ, یہ روزہ جو کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا, اے اللہ میں نے اس کو دن بھر کھانے پینے سے ہو کے رکھا تھا, فسق پیٹ میں بھی, اے اللہ روزہ اللہ سے سفارش کرے گا, اے اللہ میں نے اس کو کھانے پینے سے روکا تھا, اس نے کھانا چھوڑ دیا, پینا چھوڑ دیا, گناہ چھوڑ دیا, اللہ تو اس میری سفارش قبول فرما کر کے اس کو جنت میں, اللہ روزے کی سفارش قبول کرے گا, روزے کی سفارش قبول کرے گا, حدیث میں خود ہے فیصفعان, قرآن کی سفارش کرے گا اور روزہ بھی سفارش کرے گا. لہذا اگر ایسا روزہ ہم رکھیں گے جو کتاب و سنت کے مطابق روزہ ہو, صحیح روزہ ہو, ایسا روزہ جس میں ہم نے گناہ نہ کیا ہو, تو وہی روزہ کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر ہمارے بارے میں سفارش کرے گا, اللہ تو اس کو جنت میں داخل کر دے. لیکن اگر ایسا روزہ رہا جس کو ہم نے برباد کر دیا, ایسا روزہ ہم نے رکھا جس میں ہم نے زبان کا صحیح استعمال نہیں کیا, ایسا روزہ ہم نے رکھا جس میں ناک کا استعمال صحیح نہیں کیا, ایسا روزہ رکھا جس میں جسم کے اعضاء و جوارح کا صحیح استعمال نہیں کیا, تو یہ روزہ کہاں سے مضبوط ہوگا میرے بھائی, کہاں سے ہم کو جہنم سے بچائے گا, کہاں سے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی وہ طاقت رکھے گا, جس روزے کے اندر ہم نے گناہ پر گناہ کیے ہوں وہ روزہ اللہ کے سامنے کیسے سفارش کرے گا. ہم چاہتے ہوں یہ روزہ کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر ہمارے بارے میں اللہ سے حجت قائم کرے کہ اللہ تو اس کو جنت میں داخل کر دے, اور اللہ اس کی سفارش کرتے ہوئے قبول کرتے ہوئے ہم کو جنت میں داخل کر دے, تب تو روزے کا فائدہ ہم کو حاصل ہوگا میرے بھائی. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ آخری ایام رمضان کے چل رہے ہیں, روزے چند ایام باقی ہیں, دو چار دن باقی ہیں, ان آخری ایام میں ہم اللہ سے کثرت سے استغفار, اپنے گناہوں کی معافی مانگیں, اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور چیز جو بھی ہم نے عبادتیں ابھی تک کی ہیں آج ہی سے ہم شروع کر دیں, اللہ سے اس بات کی دعا کریں کہ اللہ جو بھی ہم نے اپنی طاقت کے حساب سے جو بھی نماز روزے کیے ہیں, تراویح پڑھی ہیں, روزے رکھے ہیں, اللہ تو ان کو قبول فرما لے, کیونکہ کوئی قبول نہیں کہ آپ کی نماز پڑھ لیں تو نماز قبول ہو جائے, روزہ رکھ لیں تو روزہ قبول ہو جائے, کوئی ایسا گناہ ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے ہماری نماز قبول نہ ہو, کوئی ایسا گناہ ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے ہماری تراویح کی نماز قبول نہ ہو, کوئی ہماری زندگی میں ایسا گناہ ہو سکتا ہے جس سے ہمارا روزہ قبول نہ ہو, تو ایک ضرورت اس بات کی ہے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہماری نوکیوں کو قبول فرما لے. آپ سوچیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دعا کرتے تھے اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا, اے اللہ تجھ سے نفع بخش علم کا میں سوال کرتا ہوں, اور پاکیزہ روزی کا اللہ تجھ سے سوال کرتا ہوں, وعملا متقبلا, اے اللہ تجھ سے ایسے عمل کے بارے میں توفیق مانگتا ہوں, سوال کرتا ہوں جو قبول کر دیے جائیں. سوچئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے, اللہ کی نبی کی ہر عبادت قبول ہوتی ہے, آپ کو اللہ کے حکم پر عبادت کرتے ہیں, آپ کی کوئی بھی عبادت اللہ کے حکم کے خلاف نہیں ہوتی ہے, پھر بھی اللہ کے نبی دعا کرتے تھے اللہ
ایسا عمل مجھے ایسے عمل کی تجھ سے توفیق مانگتا ہوں جو قبول کر لیا جائے. حضرت ابراہیم اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا سب سے محبوب کر, اللہ کا سب سے پیارا کر, جب خانہ کعبہ مسجد حرام بنا رہے تھے, جب بنا کر فارغ ہوئے تو کیا کہا, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, اے اللہ ہماری سامنے تو قبول کر. دیکھیے اللہ کے حکم پر بنا رہے ہیں, اللہ کا سب سے بہترین سب سے پیارا گھر بنا رہے ہیں, اس کے باوجود یہ بڑے نبی ہیں, امام ابو الانبیاء, انبیاء کا باپ ان کو کہا جاتا ہے, اللہ کے دوست یہ ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, پھر بھی اللہ سے کیا کہتے تھے, اے اللہ تیرے حکم پر ہم نے بھی بنایا, اے اللہ تو ہماری اس عمل کو ہماری اس نیکی کو قبول فرما لے. عبدالعزیز بن ابی عباد جب اس آیت کو پڑھتے تھے تو سارا وقت روتے, بہت روتے تھے, کہتے تھے یا خلیل الرحمن ترفع قوائم بحق الرحمن, اے اللہ کے دوست, اے اللہ کے خلیل, آپ خانہ کعبہ بنا رہے ہیں, اللہ کا گھر بنا رہے ہیں, اور آپ کو اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں یہ ہماری نیکی اللہ قبول نہ کرے. اس سال کی اس آیت کو پڑھ کر بہت روتے تھے. تو پہلی چیز تو یہ کہ ہم کثرت سے اس پہ بات کریں آپ, اور دوسری چیز اللہ سے اپنے عمل کی قبولیت کی کثرت سے دعا کریں, اور تیسری چیز میرے بھائیوں یہ جو دو چار دن باقی ہیں اس کو غنیمت سمجھیں. ہو سکتا ہے کہ ہمارا اختتام اگر اچھا ہو جائے تو اللہ رب العالمین ہمارے بقیہ جو کوتاہیاں رمضان میں ہوئی ہیں اس کو معاف کر دے, کیونکہ ہمیشہ اعتبار اختتام کا ہوتا ہے, انما الاعمال بالخواتیم, اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے, اگر اچھا عمل آخری وقت میں آخری زندگی میں کیا تو ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین ہم پر رحم کر کے بقیہ زندگی کے گناہوں کو اللہ رب العالمین معاف کرے. لیکن یہ دو تین دن کوئی اگر جو باقی بچے ہیں اس میں ہم آزاد ہو گئے تو بھائی یہ سمجھ لیجیے کہ جو 27 رمضان ہمارے گزر چکے ہیں اس کا بھی حساب اللہ رب العالمین لے گا, اور بقیہ پوری زندگی کا بھی حساب لے گا. لہٰذا ان ایام کو غنیمت سمجھتے ہوئے ان ایام کے اندر اللہ رب العالمین کی کثرت سے عبادت کریں اور اللہ سے توفیق کی طلب کریں. کوئی وضو کرنے, چند سوالات ہیں بہت مختصر طور پر اس کے جواب دیے جائیں گے. کوئی وضو کرنے کی وجہ سے دو رکعت نماز ادا کر رہا ہے تو اس کی ایک رکعت تو مکمل ہو گئی مگر دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہوا, مگر اسی وقت فطر کی نماز کے لیے کھڑے ہو گئے امام صاحب اور سب بھی درست ہو گئی اور نماز کے لیے وہ بھی کھڑے ہو گئے, یہ آدمی سب کے درمیان ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کو نماز توڑ دینا چاہیے, جماعت کے ساتھ شامل ہو جانا چاہیے, جماعت کے ساتھ اس کو شامل ہو جانا چاہیے. اور اگر آخر نماز میں تشہد وغیرہ میں بیٹھا آخری سجدہ چل رہا ہے تشہد میں ہے تو ایسی صورت میں جلدی سے تشہد وغیرہ پڑھ کر درو پڑھ کر فوراً سلام پھیر لینا چاہیے, دعا وغیرہ نہیں کرنا چاہیے. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ کوئی آدمی اپنے کوئی کاروبار کے ساتھ سود لے رہا ہے یا دے رہا ہے تو کیا اس کے کسی خوشی میں شامل ہو سکتے ہیں یا اس کی کسی اولاد کی شادی میں کیا لباس سکی ہے؟ دیکھیے پہلے ہم دیکھیں گے کہ اس کی پوری کمائی سود پر منحصر ہے یا کچھ سودی کاروبار ہے, کچھ سودی لینے کو لین دین ہے اور بقیہ روزی حلال کمائی کی ہے, تو ایسی حالت میں اس کے یہاں شادی میں یا اس کی دعوت میں ہم شریک ہو سکتے ہیں. اور اگر پوری کمائی کیا ہے سودی یا حرام کاروبار پر ڈپینڈ ہے, مثلاً کوئی آدمی ملازم ہے بینک کے اندر, بینک کے اندر چاہے وہ کیشیئر ہو چاہے جھاڑو ہی کیوں نہ دے رہا ہو چاہے گارڈ ہو کسی بھی اعتبار سے بینک میں کسی بھی اعتبار سے چائے پلانے والا ہی کیوں نہ, اس میں کھانا بنانے ہی والا کیوں نہ ہو, صفائی پوچھا وچھا لگانے والا ہی کیوں نہ, گارڈ ہو دروازے پر سے بیٹھا رہتا ہو, اس کی بھی کمائی پوری کی پوری حرام کی ہے سود کی. بینک میں کسی بھی طرح سے اگر تعلق ہے آدمی کا تو کمائی اس کی حرام کی. تو اس طرح سے اگر پوری کمائی حرام کی سودی کاروبار کی ہو نہ اس کی دعوت قبول کریں گے نہ اس کے اس طرح کی رسومات میں ہم شرکت کریں گے. البتہ پھر بھی کم ہی چیزیں اگر یعنی تھوڑی موڑی کمائی اگر سود کی حرام کمائی کی ہے تو جو گاؤں کے معاشرے کے معزز لوگ ہیں بڑے لوگ ہیں اور پڑھے لکھے لوگ ہیں علماء ہیں ائمہ ہیں ایسے لوگوں کو کسی دعوتوں کے شرکت سے پرہیز کرنا چاہیے تاکہ اس کو اندازہ ہو کہ کس بنیاد پر یہ گاؤں کے معزز اور نیک لوگ پڑھے لکھے لوگ علماء ائمہ افاد ہماری دعوت میں کیوں نہیں شریک ہو رہے ہیں. ہو سکتا ہے اس سے خود آسان ہے.
جب امام سمی اللہ من حمدہ کہے تو مقتدیوں کو سمی اللہ من حمدہ کے بعد ربنا ولک الحمد کہنا ضروری ہے؟ جی ہاں، امام بھی سمی اللہ من حمدہ ربنا ولک الحمد کہے گا اور مقتدی حضرات بھی سمی اللہ من حمدہ کہتے ہی سر اٹھائیں گے اور جب سیدھے کھڑے ہو جائیں گے اس کے بعد ربنا ولک الحمد اور پوری دعا پڑھیں گے۔ یہ مقتدی اور امام سب کے لیے دونوں کہنا ہے۔ کوئی بات کوئی عورت جمعہ کے دن اس وقت آئے جبکہ اذان ہو رہی ہے تو آنے والوں کو مکمل اذان کے کلمات ہونے تک انتظار کرنا یا دو رکعت نماز ادا کرنا چاہیے۔ دیکھیے جمعہ کے دن اگر کوئی آتا ہے اور دوسرے دن آتا ہے تو اس میں بات ہو، جمعہ کے دن آ رہا ہے اذان ہو رہی ہے، پہلی بات تو وہ جمعہ کے اجر و ثواب سے محروم ہو گیا اور فرشتے اپنے رجسٹر میں اس کا نام نہیں لکھتے ہیں، اور جہاں تک رہی بات مسئلہ کی، مسئلہ یہ ہے کہ اذان ہو رہی ہے، مسجد میں داخل ہو رہے ہیں، کسی مرد و عورت کے لیے کھڑے ہو کر انتظار کرنا اذان کے ختم ہونے کا یہ جائز نہیں، حرام ہے، بلکہ جیسے وہ مسجد میں داخل ہو، اذان شروع ہو گئی ہے یا خطبہ چل رہا ہے شروع ہو گیا، فوراً وہ جلدی جلدی دو رکعت نماز ادا کر کے خطبہ سننے کے لیے اپنے ہاتھوں کو تیار بالکل جیسے، ہاں جمعہ کے علاوہ دوسرے دنوں میں آئے اذان ہو رہی ہے تو اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ اذان کے ختم ہونے کا انتظار کرے، اذان کا جواب دے، اس کے بعد دعا پڑھے، اس کے بعد سنتیں وغیرہ۔ لیکن جمعہ کے دن مسئلہ الگ ہے، جمعہ کے دن آ رہے ہیں تو خطبہ سننا واجب ہے، فرض ہے، لہذا واجب عمل کے لیے اس سنت عمل کو چھوڑ سکتے ہیں، آپ فوراً کیا ہے آ کر نیت باندھ لیں، دو رکعت ہلکی نماز پڑھیں اور خطبہ سننے کے لیے تیار ہو جائیں، اور اس کے بعد کوئی اور یہاں آنے والے عورتیں 6 یا 8 رکعت نماز ادا کرنے کے بعد خطبہ سننے کے لیے بیٹھتے ہیں، بالکل خطبہ شروع ہونے سے پہلے آپ 8 پڑھیں، 10 پڑھیں، 80 پڑھیں، جتنا پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں خطبہ شروع ہونے سے پہلے۔ خطبہ شروع ہو گیا ہے تو اب اور 2 رکعت کسی نے نماز پڑھ لی ہے تو اس کے لیے اپنا نماز پڑھنا جائز ہی نہیں اور وہ خطبہ طور سے سنیں، ہاں اگر مسجد میں داخل ہو رہا ہے تو 2 رکعت پڑھ کے وہ فوراً کیا ہے خطبہ سنیں۔ سوال ہے غسل کا طریقہ کیا؟ دیکھیے غسل کا جو طریقہ ہے ایک مختصر طریقہ ہے، ایک تفصیلی طریقہ ہے۔ مختصر طریقہ یہ ہے کہ آپ پورے جسم پر پانی ڈالیں، سر سے لے کر پیر تک آپ کا بھیگ جائے، کہیں بھی سوئی کے برابر بھی خشک نہ رہے، یہ غسل ہے، جیسے بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اور ایک جو مسنون طریقہ ہے وہ مسنون طریقہ کیا ہے؟ غسل جنابت اگر ہم کر رہے ہیں یا خواتین ہیں، غسل حیض یا غسل نفاس، بچے کی پیدائش کے بعد جو غسل ہوتا، ماہواری ختم ہونے کے بعد جو غسل ہوتا، تو اس کا طریقہ کیا ہے کہ آدمی خواتین جو بھی ہیں غسل جنابت کا مختصر طریقہ جو حدیث میں حضرت عائشہ اور میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث میں وارد ہے کہ سب سے پہلے وہ اپنے ہاتھ کو اچھی طرح سے دھلے اور اس کے بعد اپنی شرمگاہ کو دھلے، پھر اس کے بعد ہاتھ کو دھلے، ہاتھ دھل لیا، اب اس کے بعد کس طرح ہم وضو کرتے ہیں، کلی کریں، ناک میں پانی ڈال کر جاڑے تین مرتبہ چہرہ دھلے، اس کے بعد تین لب تین چلو سر میں ہم پانی ڈالیں، پانی ڈال کر کے خوب رگڑیں اس کو انگلیوں سے، بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچ جائے، کیونکہ اگر بال کی جڑ میں بال سر میں بھی خشکی رہ گئی ذرا سا بھی غسل نہیں ہوگا، ناپاک ناپاک ہی رہ گئی، تو 3 چلو پانی ڈالے سر پر اور خوب رگڑے اس کو، اس طرح رگڑے، بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچ جائے، اس کے بعد دائیں طرف سے جسم پر پانی بنانا شروع کرے، اور اس کے بعد چاہے تو اسی وقت مکمل وضو کر لے، سر کے بعد پیر دھل لے، اور چاہے تو پورا جب جسم دھل لے یعنی غسل کر لے تو وہاں سے ذرا ہٹ کر اپنے قدم کو دھل لے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مفصل طریقہ ہے، چاہے مرد ہوں یا خواتین، چوٹیاں کھولنا ضروری نہیں ہے، چاہے مرد ہوں چاہے خواتین ہوں، بس بالوں کی جڑوں میں پانی پہنچنا ضروری ہے، سر بھلا بھیگنا چاہیے، سمجھ رہے ہیں؟ یہ مفصل طریقہ ہے اس کے طرح۔ عصر کی نماز میں صرف 3 ہی رکعت ادا کیے ہیں، اور سلام پھیرنے کے بعد یاد آیا کہ ہم تو صرف 3 ہی رکعت ادا کیے ہیں، تو سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے؟ تبھی سلام پھیرنے سے پہلے یاد آئے تو کیا کریں؟ دیکھیے سلام پھیرنے سے پہلے اگر کسی کو یاد آ رہا ہے اور یا سلام پھیرنے کے بعد آ رہا ہے، پہلے تو انہوں نے کہا کہ بھئی 3 رکعت پڑھ لیے، بعد میں یاد آیا کہ بھئی ہماری تو 3 ہی رکعت نماز ہوئی ہے، چوتھی پڑھے نہیں، تو ایسی حالت میں اس کی دو حالت، اگر وقفہ بہت لمبا ہو گیا
یعنی ابھی آپ عشاء کی نماز پڑھ کے گئے, اب آپ کو فجر میں یاد آ رہا ہے, دو چار گھنٹے بعد یاد آئے تو آپ پوری نماز پڑھیں. لیکن اگر چند وقفے کے بعد آپ کو یاد آ گیا تو آپ کیا کریں گے, ایک رکعت پڑھیں گے اور اس کے بعد سلام پھیرنے کے بعد آپ سجدہ سہو کر لیں گے. سلام پھیرنے کے بعد کیا کریں گے, سجدہ سہو کریں گے. ایک رکعت صرف آپ کو پڑھنے کی ہے, ضرورت ہے پھر چاروں رکعت دوہرانے کی, ایک رکعت پڑھیں گے سجدہ سہو سلام کے بعد کر لیں گے. اور اگر تیسری رکعت میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو یاد آیا کہ بھئی یہ تو تیسری ہے چوتھی پڑھا نہیں, تو آپ وہیں پر کھڑے ہو جائیں گے, وہیں پر کیا ہو جائیں گے, کھڑے ہو جائیں گے, سمجھ رہے ہیں, اور اپنی چوتھی رکعت پوری کریں گے. چوتھی رکعت پوری کرنے کے بعد سلام پھیریں گے, اس کے بعد سجدہ سہو کریں گے, پھر سلام پھیر کر کے آپ کی نماز ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. ایک اور سوال ہے, ووٹ کے لیے دیے جانے والے پیسے دے سکتے ہیں, لے سکتے ہیں, بتاؤ بھی لے سکتے ہیں کہ نہیں لے سکتے ہیں؟ وہ آدمی خود سوچے, جو لے رہا ہے جو دے رہا ہے, لینا چاہیے کہ نہیں لینا چاہیے. شرعی اعتبار سے تو یہ سب کے مسائل الگ ہیں, لیکن دور حاضر کے حساب سے تو کوئی ووٹ دینا آج ہمارا بنیادی حق ہے بلکہ فرض ہے. جمہوری ملک میں ہم لوگ رہتے ہیں, ووٹ لینا دینا پڑتا ضروری چیز ہے, اپنا کیسے ہم پیسہ لینا دینا تو آپ خود سمجھیں کہ لینا دینا درست ہے. آپ کی اگر غیرت گوارا کرتی ہے